السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکیزہ منظوم کلام سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام. وہ آیا منتظر تھے جس کے دن رات, وہ آیا منتظر تھے جس کے دن رات, معمہ کھل گیا روشن ہوئی بات, معمہ کھل گیا روشن ہوئی با, دکھائی آسمان ساری آیا, دکھائی پھر اس کے بعد کون آئے گا ہے ہاتھ, پھر اس کے بعد کون آئے گا ہے ہاتھ, خدا سے کچھ ڈرو چھوڑو معاہدہ, خدا سے کچھ ڈرو چھوڑو معاہدہ, خدا نے سبحان الذي اخذ الآدي, وہ آیا منتظر تھے جس کے دن رات, مسیح
دکھایا خدا نے عہد کا دن ہے دکھایا مبارک وہ جو اب ایمان لایا مبارک وہ جو اب ایمان لایا صحابہ سے ملا جب مجھ کو پایا صحابہ سے ملا جب مجھ کو پایا وہی میں ان کو ساکین پلا دی وہی میں ان کو ساکین پلا دی فسبحان الذی اخذ الاعادی فسبحان الذی اخذ الاعادی فسبحان الذی اخذ الاعادی خدا نے عہد کا دن ہے دکھایا نعرہ تکبیر حضرت محمد مصطفیٰ